اللهم لك الحمد حمدا دائما ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى دون مشيتك، ولك الحمد حمدا دائما لا يريد قائده الا رضاك، ولك الحمد حمدا عند كل طرفه عين وتنفس كل نفس. اللهم لك الحمد حمدا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد في بلائك وصنيعك الى خلقك، ولك الحمد في بلائك وصنيعك الى اهل بيوتنا، ولك الحمد حمدا في بلائك وصنيعك الى انفسنا خاصه. لك الحمد بما هديتنا، لك الحمد بما اكرمتنا، لك الحمد بما سترتنا، لك الحمد بالقران، لك الحمد بالاهل والمال، ولك الحمد بالمعافات، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد حتى رضيت يا اهل التقوى واهل المغفره. اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، ولك الملك كله، ولك الخلق كله، بيدك الخير كله، واليك يرجع الامر كله. لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك. كلا اللهم لك الحمد كالذي تقول وخيرا مما نقول. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك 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 وسعديك صلوات الله البر الرحيم على ملائكة المقربين والشهداء والصالحين والنبيين والشهداء والصالحين وما سبح لك من شيء يا رب العالمين. على سيدنا محمد بن عبد الله خاتم النبيين سيد المرسلين إمام المتقين رسول رب العالمين الشاهد البشير الداعي إليه بإذنك السراج المنير وعليه السلام. اللهم تقبل شفاعة محمد الكبرى وارفع درجته العليا وعطه سؤله في الآخرة والأولى كما آتيت إبراهيم وموسى. اللهم اجعلنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله، واجزل الأنبياء كلهم خيرا، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا شريف المستشرقين، إلهي إله إبراهيم وإسحاق ويعقوب، إله جبريل وميكائيل وإسرافيل، نسألك أن تستجيب دعوتنا فإننا مستضعفين، تعصمنا في ديننا فإننا مبتلون، تنالنا برحمتك فإنا مذنبون، تنفي عنا الفقر فإنا متمسكين. ربنا ظلمنا أنفسك، ربنا ظلمنا أنفسك، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون، ربنا ظلمنا أنفسك وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما، اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا، ولا يغفر الذنوب إلا أنت. يا غفار اغفر لنا، يا تواب تب علينا، يا رحمن ارحمنا، يا عفو اعف عنا، يا رؤوف ربنا، يا ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. محمد صلى الله عليه وسلم کی بدر کی رات کی یا حی یا قیوم کا تجھے واسطہ دیتے ہیں، تجھے تیرے کرم کا واسطہ، تجھے تیرے کعبے کا واسطہ، تجھے تیرے قرآن کا واسطہ، تجھے تیری عزت کا واسطہ، تجھے تیرا واسطہ، امت کے ہر پر رحم فرما دے، معاف فرما دے، معاف فرما دے، پیدا کیا تھا تجھے اپنی عبادت کے لیے، تیری نہیں
شیطان کو راضی کرتے رہے. اے اللہ معافی مانگنے والوں کو تو معاف کیا کرتا ہے. ہماری پورے مجمع کے ایک ایک فرد کی، ماں باپ کی، بھائی بہنوں کی، بیوی بچوں کی، ہر ایک کی، قیامت تک آنے والی نسلوں کی، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والا قیامت تک جو آئے اس سب کی پوری پوری بخشش فرما دے. اے اللہ ہماری دنیا ہماری آخرت بنا دے. اصلح لنا دیننا الذی ہو عشق قبرنا، اصلح لنا دنیانا التي فیها معاشنا، اصلح لنا آخرتنا التي فیها معادنا. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو، ہمارا منہ تو ہے نہیں، ہم نے تجھے راضی کرنے کو کیا ہی کیا ہے. لوگ ہم کو نمازی، حاجی اور کیا کیا تبلیغ والے کہتے ہیں، تو خوب جانتا ہے ہمارا منہ نہیں ہے، لیکن واہ تیرے کرم کے کیا کہنے. فدا ہو ماں امی ہو ابو، ہماری جانے تجھ پر قربان، تیرے نبی پر نچھاور. اے اللہ جب کوئی تجھ سے مانگتا ہے تو دیتا ہے. پوری امت پر سے اپنی ناراضگی کو اٹھا لے، امت کو طرف عافیت میں لے لے، تمام مدد سے مکتب مساجد، اے اللہ جتنے دینی کام ہو رہے ہیں، جو جماعتیں اس وقت چل رہی ہیں، ساتھیوں نے تقاضے لیے ہیں، اے اللہ امت کی جانوں کی، مالوں کی، عصمت کی، آبروں کی، اے اللہ ہر طبقے کے ہر فرد کی پوری پوری حفاظت فرما، پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ اس جماعت کو، اس کی خدمت کرنے والوں کو، اس کو بھلی نظر سے دیکھنے والوں کو سب کو قبول فرما لے. عالم پورے میں اے اللہ ہدایت کی ہوائیں چلا دے، امن کی چادر بچھا دے، ایمان کی لہریں اٹھا دے، ہر ایک کو سیدھا راستہ نصیب فرما دے. گمراہی اور گمراہی کے جتنے اسباب ہیں، جن جن شکلوں میں ہے، اے قادر مطلق اللہ، اے عرش و کرسی والے، اے سات و زمین کو بلا شرکت غیرے پیدا کرنے والے، گمراہی کی تمام شکلوں کو ملیا میز کر دے. ظلم و تعدی کو ختم فرما، عدل انصاف کرنا فرما، توحید و رسالت و معاد اسی کی گونج ہو رہی ہو، اور آخرت سے آنکھیں بند کرنے والی زندگیوں کو پیاری زندگی سے بدل دے. اے اللہ جو تجھے پسند ہے، جس سے تیرے حبیب کی آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہے، ہمیں، ہمارے ماں باپ کو، بھائی بہن، بیوی بچوں کو، عزیز و اقارب، دوست و احباب کو، ہمارے اس پورے مجمع کے ایک ایک فرد کو، اور قیامت آنے والی امت کو نصیب فرما دے. جس سے تو ناراض ہوتا ہو، جو تجھے پسند نہیں ہے، جس سے تیرے نبی کو تکلیف ہوتی ہے، اے اللہ اس سے پوری پوری حفاظت فرما. اے راتوں کے اندھیرے کو دنوں کے اجالے سے بدلنے والے، ہمارے دلوں کی سیاہیوں کو نورانیت سے بدل دے، نفاق کو ایمان کامل سے بدل دے، جھوٹ کو سچ سے، نمازوں میں سستی اور نمازوں میں کاہلی اس کو اللہ نمازوں کے اہتمام سے بدل دے، تعلیم کے حلقوں کو، اپنی یاد و ذکر کو، اپنی ذات کے ساتھ کے معاملے کو صحیح فرما دے، اپنا قرب، اپنی معیت، اپنی غیبی تائید شامل حل فرما. بے روزگاروں کو حلال روزگار نصیب فرما، جن کے روزگاروں میں حرام ہے، عافیت کے ساتھ ان کو نجات نصیب فرما. ہمارے بیماروں کو اور امت کا کون سا بیمار جہاں جس بیماری میں ہے، اس کو صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرما. اے اللہ جو طلبہ، جو اساتذہ، جو علماء پڑھ رہے ہیں، پڑھا رہے ہیں، اخلاص نیت، اتباع سنت اور اپنی محبت سے مالا مال فرما دے. عالم پورے میں امن کی چادر بچھا دے، بدبنی کو، ظلم و تعدی کو، خوریزی و صفاقی کو ختم فرما دے. جن کی قسمتوں پر تو نے مہرے لگا دی ہے، اے اللہ ان سے اپنی زمین کو پاک کر دے، ان سے اپنی زمین کو پاک کر دے. یہ تیرے بندے ہیں، یہی بندیاں ہیں. اے اللہ تیرے سامنے آنسو بھی ہے، تیرے سامنے آہیں بھی ہے، تجھے تیرے نبی کی آہوں کا واسطہ، تجھے تیرے نبی کی قرآن کا واسطہ، تجھے تیرے نبی کی آنکھوں کا واسطہ، تجھے تیرے نبی کے لمبے سجدوں کا واسطہ، تجھے تیرے نبی کا. اے اللہ امت کے لیے راتوں راتوں رونا، ممتاز الیوم ایھا المجرمون کو پیروں پر روانہ، اس سب کا واسطہ،
امتوں کا نفع عافیت میں لے لے، امتوں کا نفع عافیت میں لے لے، اپنی پناہ میں لے لے۔ جو ماں باپ اپنی اولاد کی تعلیم و تربیت اور ان کے رشتے سے اے اللہ فکر مند ہیں، ہر ایک کو نیک صالح رشتے سے فرما، اقربا میں، رشتے داروں میں، ماں باپ، بھائی بہن، جتنے دنیا سے جا چکے، وہ اخوان الذین سبقونا بالایمان، سب کی آخرت بنا دے۔ ہمارے مشائخ اے اللہ، حضرت حاجی امداد اللہ صاحب، حضرت نانوتوی، حضرت گنگوہی، حضرت شیخ الہند، حضرت مدنی، اے اللہ مفتی کفایت اللہ اور مفتی خلیل احمد صاحب، مولانا الیاس و یوسف و انعام، اے اللہ حضرت مجدد ثانی شاہ ولی اللہ اور ان کا پورا خاندان، اور ہمارے تمام اساتذہ، اور جنہوں نے جس طرح کا جانی، مالی، علمی، اخلاقی جو احسان کیا ہے ہمارے پاس، اس کا بدلہ دینے کے لیے اپنی شان شان ان کے احسانوں کا بدلہ دے، ان کی آخرت بنا دے، اور اللہ کرم کا معاملہ فرما، کریم کرم فرما، کریم کرم فرما، رحیم رحم فرما۔ تیرے جن بندے بندیوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، کہتے رہتے ہیں، ان کا ہم پر حق ہے، کہنا چاہ رہے تھے نہیں کہہ سکے، جس کے دل میں جو تمنا جائز ہو عافیت کے ساتھ پوری فرما دے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کی لائن سے جو کچھ مانگا ہے وہ سارا ہمیں، ہمارے اس مجمع کو اور پوری امت کے ایک ایک فرد کو مرحمت فرما دے۔ جن مصیبتوں، بلاؤں، آفتوں، ارضی، سماوی، داخلی، خارجی، جنی سے آپ نے پناہ چاہیے، اس سے ہمیں کوئی مت اپنی خیر، اے اللہ دعوت کی عظیم الشان محنت کی قدر نصیب فرما دی، داخلی، خارجی، انفرادی، اجتماعی فتنوں سے اس کی پوری حفاظت فرما، اے اللہ تیرے صالح بندوں کے لیے ہو اصول، نہج نبوت پر کام ہوتا رہے، ہدایت کی لہریں اٹھتی رہے، ایمان کی لہریں اٹھتی رہے، ہر ایک تیرا محبوب و مقبول بنتا رہے، اے اللہ جو زندگی تجھے پسند نصیب کرے، جتنی دعائیں پہلے مانگی ہے اس کو قبول فرما، اب جتنی مانگی ہے قبول فرما، آگے بھی تو ہی منگوائے گا، اے اللہ دعا کو، دنیا والا ہونا چاہتی ہے، ہم تجھ سے دعوت و دعا والا ہونا چاہتے ہیں، ہمیں دعوت و دعا کی قوت، حقیقت و بصیرت، ایمان میں کمال، ایمانی صفات سے ہرا سکی، رضائی سے پاکی، تنہائی کی معصیتوں سے بچا کر تنہائی اپنے سامنے رونا دھونے والا بنا، اللہم اجعل سریرتنا خیرا من علانیتنا واجعل علانیتنا علانیتنا صالحا، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، ربنا خر لنا واختر لنا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم اجز عنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أهله، وجزه أفضل ما جزيت نبيا عن قومه، رسولا عن أمته، وصل على جميع إخوانه من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين، وجز الأنبياء كلهم خيرا، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔ بھائی سارا مجمع شکر کہتا ہے۔